निकले थे हम, रुकना कैसा झुकना कैसा, बढ़ते ही रहो अब दम बदम। जब बन के चले एक काफिला हम, मंजिल पे ही जाके लेंगे दम। चलो तेज कदम, चलो तेज कदम, तुम अब दम बदम, अब दम बदम, तुम याद करो वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद एहसान है। मैं कराची मोटरसाइकिल डीलर्स एसोसिएशन का सदर हूँ। एक्साइज डिपार्टमेंट की तरफ से वज़ीर एक्साइज एंड टैक्सेशन मुकेश कुमार चावला साहब की तरफ से 14 अगस्त के बाद नंबर प्लेट्स पर सख्ती का अंदिया दिया गया है बाकायदा मीडिया के ज़रिए। तो ज़रूर हम इसके पाबंद हैं, मोटरसाइकिल सवार इसके पाबंद हैं। और एसोसिएशन के हवाले से हम अवेयरनेस प्रोग्राम भी चलाते हैं कि मोटरसाइकिल में नंबर प्लेट्स आवेज़ा होने चाहिए, और जो गवर्नमेंट की मुख्तस की हुई नंबर प्लेट्स हैं जिनके फीचर्स वाज़े नज़र आते हैं, जो कि सिक्योरिटी पर्पस के हवाले से भी अहम हैं, तो वही नंबर प्लेट्स लगाएं। जो कि एक नमूना मैं आपको दिखा रहा हूँ, आपके सामने है। ये इस तरह से है, इसमें बार कोड भी है। और ये जो नंबर प्लेट है ये इसमें सिक्योरिटी के हवाले से भी जो सेफ सिटी प्रोग्राम के तहत कैमरेज शहर भर में आवेज़ा किए गए हैं। अगर ये नंबर प्लेट्स किसी भी मोटरसाइकिल पे लगी होती है, अगर उसमें कोई हादसा वारदात या वो गाड़ी चोरी होती है, तो अगर ये उन कैमरों की नज़र में आती है तो उसको ढूंढने में, उसको ट्रेस करने में गवर्नमेंट को, पुलिस को आसानी होगी। तो मेरी तमाम मोटरसाइकिल सवारों से गुजारिश है, कराची की पब्लिक से गुजारिश है, और मोटरसाइकिल मालिकान से गुजारिश है कि अपनी मोटरसाइकिलों में आगे और पीछे गवर्नमेंट एक्साइज की तरफ से जो नंबर प्लेट्स दी गई हैं, ये जो बड़ी नंबर प्लेट है ये पीछे लगती है, और ये जो पतली नंबर प्लेट है ये आगे लगती है, इसको ज़रूर लगाएं। इसमें आपकी गाड़ी की सेफ्टी है, आपके जान और माल की सेफ्टी है। और कई ऐसे जो कि कराची में आपको पता है कितने मसाइल हैं लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से। अगर आपकी गाड़ी कहीं चोरी होती है या कोई आपसे छीन के ले जाके उस पर वारदात करता है तो आप सिक्योर हैं, क्योंकि सेफ सिटी प्रोग्राम के तहत जो कैमरे लगाए गए हैं इंशाल्लाह उसकी मदद से आपको सिक्योर कर लिया जाएगा, और जो मुजरिम है उस तक पहुंचने में आसानी होगी। अच्छा, यहाँ तो मैं अपनी पब्लिक को, अपने कराची के भाइयों को, मोटरसाइकिल सवारों को मोटरसाइकिल की नंबर प्लेट के हवाले से आगाही दे रहा हूँ। वहीं मैं गवर्नमेंट को भी कुछ अपील करना चाहता हूँ कि खुदारा जो ये टाइम दिया गया है आपने, ये ज़रा बहुत कम है, इसको मज़ीद बढ़ाया जाए। क्योंकि आपको पता है, आप ही के रिकॉर्ड के मुताबिक, एक्साइज के रिकॉर्ड के मुताबिक इस वक्त 40 लाख मोटरसाइकिलें कराची की सड़कों पे रवां दवां हैं। अच्छा, 40 लाख जो मोटरसाइकिलें, जिसमें से तकरीबन 30 लाख तो वो होंगी जिनके ऊपर आपने पुरानी नंबर प्लेट इशू की थी। ये नंबर प्लेट आपने 2021 में इशू की थी, इस तरह की नंबर प्लेट होती थी। और उससे पहले जो थी वो आप इशू नहीं करते थे, तो शहर भर में कुछ चंद लोग जो अपने ठेले बताने लगा के एक ऑर्डनरी नंबर प्लेट लगाते थे जिसको गवर्नमेंट एक्सेप्ट करती थी। उनका कहना ये होता था कि गाड़ी के ऊपर नंबर आवेज़ा हों और वाज़े हों, तो उस तरह की नंबर प्लेटें चलती थी जिनको अब आपकी ज़बान में जाली या फेक कहा जा रहा है, जबकि ऐसा नहीं है, क्योंकि ये उस ज़माने से चल रही हैं जब एक्साइज डिपार्टमेंट में नंबर प्लेट इशू करने का कॉन्सेप्ट भी नहीं था। उस वक्त से वो ये सिर्फ मोटरसाइकिल रजिस्टर्ड करते थे और एक पेपर देते थे। उसके बाद जो मोटरसाइकिल सवार होता था वो बाहर से जो नंबर प्लेट्स बनाने वाले हैं उनसे अपनी नंबर प्लेट्स बनाकर अपनी गाड़ी पे आवेज़ा करके चलाता था। इसी तरह जब ये नंबर प्लेट का इजरा हुआ वज़ीर आला कायम अली शाह के ज़माने में, तो बड़ी सख्ती हुई इन पे, और इसकी फ़ीस 500 रुपये मुख्तस की गई। 500 रुपये ली जाती थी और दी जाती थी। मगर कई अरसे से तकरीबन 2-2.5 साल से जो है वो कायम अली शाह के ज़माने में इस नंबर प्लेट का सिलसिला मुनक़ता हो गया, मगर फ़ीस बाकायदगी से ली जा रही थी। तो मेरा मुतालबा है कि वो जो बाकायदगी से आपने करोड़ों रुपए की मद नंबर प्लेट की मद में फ़ीस ली है,
اس کا جواب دیں اور اس جو لی ہوئی ہے اپنے رقم نمبر پلیٹ کی مد میں اس کا ریکارڈ نکالیں اور ان تمام موٹر سائیکل سواروں کو نمبر پلیٹ ایشو کریں فری آف کاسٹ۔ اب آپ نے جو اعلان کیا ہے کہ اجرک والی نمبر پلیٹ لگائیں اور اس کا اجرا آپ نے اپنے ایکسائز آفس سری سینٹر سے اجرا جاری کیا ہوا ہے، جو کہ ایک میں تو صحیح بھی ہے، مگر دوسرا یہ ہے کہ یہ جو آپ نے نمبر پلیٹ دی تھی جس کو آپ نے کینسل کر دیا ہے، اس کی آپ فیس لے چکے ہیں، تو اس کو لینے کے بعد آپ یہ نمبر اجرک والی نمبر پلیٹ فری میں دیں، نہ کہ آپ نئے طریقے سے ان سے عوام سے فیس لیں، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ لوٹنے گھسوٹنے کے مترادف ہے۔ یہاں پر عوام کے اوپر زیادتی ہو رہی ہے جس کی میں مذمت کرتا ہوں۔ اسی طرح اب میں آپ کو ایک یہ لیجر دکھا رہا ہوں کمپیوٹر میں، جب موٹر سائیکل یا کار رجسٹریشن ہونے جاتی ہے اس وقت گورنمنٹ کے پاس نمبر پلیٹیں نہیں آ رہی تھی، مگر باقاعدگی سے نمبر پلیٹ کی مد میں فیس لے رہے تھے، جو کہ اس آپ کی سلپ میں مینشن ہے، یہ دیکھیں، مگر آپ نمبر پلیٹ نہیں دے رہے تھے تو اس پہ آپ نے مہر لگائی ہے نمبر پلیٹ نوٹ ایشوڈ۔ تو جب آپ اس نمبر پلیٹ کی فیس لے چکے ہیں اور آپ نے خود ہی لکھا ہے کہ نوٹ ایشوڈ، اور یہاں آپ اس وقت 1450 روپے وصول کر رہے تھے، یہ بات ہے جناب علی 22 کی، تو جب 22 میں بھی آپ نے چند مہینے نمبر پلیٹ دی اور چند مہینے آپ نے منقطع کر دیا، جس کے اوپر آپ نے سلپ پر مہر لگائی موٹر سائیکل نمبر پلیٹ نوٹ ایشوڈ MR ونگ کراچی۔ تو یہ جو آپ فیس لے چکے ہیں اس کا بھی جواب دیں، اور جو آپ یہ فیس لے چکے ہیں آپ کا پورا بایو ڈیٹا کمپیوٹرائز ہے، آپ ان موٹر سائیکل سواروں سے کانٹیکٹ کریں اور ان کو لیٹر لکھیں، ان کو انفارم کریں کہ آپ اپنی موٹر سائیکل آ کر لے جائیں اور فری آف کاسٹ لے جائیں، کیونکہ آپ نے نمبر پلیٹ کی مد میں گورنمنٹ آف ایکسائز ڈپارٹمنٹ کو فیس ادا کر دی ہے۔ تو میری وزیر ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ موٹر سائیکل ونگ کار ونگ کمرشل ونگز کے منسٹر مکیش کمار چاولہ صاحب سے گزارش ہے کہ جن نمبر پلیٹس کی آپ فیس لے چکے ہیں ان کو نمبر پلیٹ فری آف کاسٹ دی جائے، اور جو نمبر پلیٹ آپ نے خود ایشو کی تھی اور اب اس کو کینسل کر دی ہے اس کی جگہ اجرک والی نمبر پلیٹ لگانے کا کہہ رہے ہیں، اس کی فیس لے چکے ہیں تو اب آپ کا فرض بنتا ہے کہ اس کو اگر آپ نے ریجیکٹ کیا تو اس کی فیس نہ لی جائے، جو اس کی فیس وصول کی ہے اس کے متبادل آپ اجرک والی نمبر پلیٹ لگا کر دیں۔ ہم گورنمنٹ کے ہر حکم کو ماننے کے لیے تیار ہیں جو جائز ہے، مگر عوام کا بھی خیال کرنا چاہیے۔ عوام کے ساتھ یہ ظلم اور زیادتی ہے کہ ڈبل فیس لی جا رہی ہے اور اس کے باوجود بھی نمبر پلیٹ نہیں دی جا رہی، اور آپ نے جو یہ 14 اگست کی کا ڈیڈ لائن دی ہے اس کو کم از کم 1 سال یا 8 مہینے یا 1 سال کریں، کیونکہ 40 لاکھ موٹر سائیکل سوار اتنی جلدی آپ بھی نہیں دے پائیں گے کیونکہ آپ کے پاس اسٹاف نہیں ہے، اور روزانہ کا جو آپ کا رجسٹریشن کا کام ہے وہ بھی کریں گے، اور یہ پریویس پینڈنگ نمبر پلیٹس بھی کس طرح ایشو کریں گے۔ تو آپ نے اتنا کم ٹائم دیا ہے جو کہ ناجائز ہے، اور آپ اس کو بڑھائیں، تقریباً اس کو 1 سال کریں تاکہ لوگ آسانی سے اپنی نمبر پلیٹ وصول کر سکیں۔ اور دوسرا یہ DIG ٹریفک صاحب، یہ جو ہے جب فرسٹ ٹائم موٹر سائیکل یا کار رجسٹریشن ہوتی ہے تو یہ سلپ دی جاتی ہے اور اس سلپ پہ ڈیٹ لکھی ہوتی ہے فائل کی ریٹرن 3 مہینے کی، جبکہ آپ کا پولیس اہلکار اس کو روک کر اس کو ریجیکٹ کر دیتا ہے کہ یہ ہم نہیں مانتے۔ یہ گورنمنٹ آف پاکستان کے ایکسائز ڈپارٹمنٹ نے ایشو کیا ہے اور اس پہ باقاعدہ فائل ریٹرن کی ڈیٹ دی ہوئی ہے، اس کو بھی ایکسیپٹ نہیں کرتے اور بدتمیزی کرتے ہیں اور ہاتھا پائی کرتے ہیں اور کچھ سمجھنے کو بھی تیار نہیں ہوتے۔ تو DIG صاحب ان کو بھی پابند کریں کہ یہ سلپ ویلڈ ڈیٹ ہے تو اس پہ موٹر سائیکل کا نہ ہی چلان ہوگا نہ ہی کاغذات لے کے جائیں گے۔ یہ ایز اے کاغذات ہیں، جو فائل ہوتی ہے وہ فائل کا یہ فرسٹ جیسے انفارمیشن رپورٹ ہوتی ہے تو یہ فرسٹ انفارمیشن رپورٹ ہوتی ہے موٹر سائیکل کو روڈ پہ لانے کے لیے۔ تو یہ ٹریفک جو وارڈن ہیں اہلکار ہیں ان کو اس چیز کے بارے میں باقاعدہ کلاس لے کر یہ ان کو سمجھایا جائے کہ یہ سلپ اگر ویلڈ ہے تو اس پر آپ جو ہے اس کا موٹر سائیکل سوار کار یا کسی بھی وہیکلس کا چلان نہیں کریں گے۔
بہت بہت شکریہ. میں سمجھتا ہوں کہ میری ان باتوں پر آپ عمل کریں گے. ہم پاکستانی محب وطن تاجر ہیں اور عوام ہماری محب وطن ہے اور گورنمنٹ آف سندھ ہمارا جو ہے ہم اس کے ساتھ ہیں. ہم اس کے ہر حکم کی پاسداری کرتے ہوئے اور قانون کو فالو کرتے ہوئے اس شہر کے اچھے شہری ہونے کا ثبوت دیں گے. بہت شکریہ. السلام علیکم. جھکنا کیسا بڑھتے ہی رہو اب دم بدم. جب بن کے چل